واقعہ کربلا ایک ایسا واقعہ ہے کہ جو آنے والے لوگوں تک، رہتی دنیا تک مارکہ حق و باطل کے طور پر ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ چونکہ نواسہ رسول جگر گوشہ علی و بطول سیدنا امام عالی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کے اہل بیت، آپ کے اصحاب و انصار نے اسلام کی بقا کے لیے، سلامتی کے لیے اپنی قیمتی جانوں کا نذرانہ پیش کر دیا اور اس بات کو واضح فرما دیا کہ جب بھی اسلام پر کوئی بات آئے، کوئی حرف آئے تو اپنی جان دے دو لیکن اسلام پر حرف نہ آنے دو۔ حسین کون؟ نواسا رسول اکرم کا۔ حسین کون؟ نواسا رسول اکرم کا۔ حسین کون؟ نواسا رسول اکرم کا۔ حسین کون؟ وہ دوش نبی کا شاہ سوار۔ حسین کون؟ وہ دوش نبی کا شاہ سوار۔ حسین کون؟ وہ حیدر کی آنکھ کا تارا۔ حسین کون؟ وہ حیدر کی آنکھ کا تارا۔ حسین کون؟ وہ حیدر کی آنکھ کا تارا۔ تمہارے سامنے جب بھی کوئی یزید آئے، تمہارے سامنے جب بھی کوئی یزید آئے، حسین بن کے کرو راہ حق پہ جان نثار۔ حسین بن کے کرو راہ حق پہ جان نثار۔